پنجاب اسمبلی کا اجلاس اسپیکر رانا اقبال کی زیر صدارت 15 اگست کو ہوگا۔ اسپیکر رانا اقبال 9 منتخب اراکین سے حلف لیں گے اور اس کے بعد تمام ارکان اسمبلی کو رولز کی کتابیں دی جائیں گی۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا چناؤ 17 اگست کو ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے 19 اگست کو اسمبلی میں ووٹنگ ہوگی۔ پی ٹی آئی نے چوہدری پرویز الہی کو اسپیکر پنجاب اسمبلی نامزد کر دیا، جبکہ نون لیگ کی طرف سے چوہدری اقبال گجر امیدوار ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے حمزہ شہباز شریف کو وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کیا گیا ہے، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے اب تک کسی بھی رکن کو امیدوار نہیں بنایا گیا۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، لاہور۔